सवाल, क्या आपको मालूम है कि शादी करने से पहले लड़की में क्या देखने का हुक्म है? जवाब, शादी करने से पहले लड़की में शर्म हया देखने का हुक्म है। सवाल, क्या आप जानते हैं कि चाय पीने से कौन सी बीमारी जल्दी आती है? जवाब, जोड़ों के दर्द की बीमारी। सवाल, बताइए कि कौन सी सूरत पढ़ने वाला इंसान कभी भूखा नहीं सोता? जवाब, सूरत वाक़िया पढ़ने वाला इंसान कभी भूखा नहीं सोता। सवाल, किस नमाज में 3 बार सूरह इखलास पढ़ने से दुआ कबूल होती है? जवाब, तहज्जुद की नमाज में। सवाल, दज्जाल के माथे पर क्या लिखा होगा जो सिर्फ मुसलमान ही पढ़ सकेगा? जवाब, दज्जाल के माथे पर काफर लिखा होगा। सवाल, क्या औरत अपने शोहर को खुद तलाक दे सकती है? जवाब, औरत अपने शोहर को खुद तलाक नहीं दे सकती। सवाल, क्या आप जानते हैं कि शैतान किस इंसान पर आसानी से काबू पा लेता है? जवाब, शैतान जाहिल इंसान पर आसानी से काबू पा लेता है। सवाल, क़यामत के दिन मैदान अदल में सबसे पहले क्या रखा जाएगा? जवाब, अश्शे इखलाक। सवाल, कौन सी नमाज पढ़ने से एक हज का सवाब मिलता है? जवाब, इशराक की नमाज पढ़ने से एक हज का सवाब मिलता है। सवाल, क्या आपको मालूम है जन्नत में इंसान किस की शक्ल में दाखिल होंगे? जवाब, हजरत आदम अलैहिस्सलाम की शक्ल में। सवाल, बताइए कि कौन सी चीज़ इंसान के माल में इजाफा करती है? जवाब, सदका देने से इंसान के माल में इजाफा होता है। सवाल, कुरान मजीद की माँ किस सूरत को कहा गया है? जवाब, सूरतुल फातिहा को कुरान मजीद की माँ कहा गया है। सवाल, किस नबी की शादी के लिए जन्नत से हूर लाई गई थी? जवाब, हज़रत शीशा अलैहिस्सलाम की शादी के लिए। सवाल, क्या आपको मालूम है कि करबला किस दरिया के पास है? जवाब, दरिया फरात के पास। सवाल, वो कौन सी इबादत है जो जन्नत में भी अदा की जाएगी? जवाब, वो इबादत निकाह है। सवाल, वो कौन सा गुनाह है जिसको करने से शैतान को ताज पहनाया जाता है? जवाब, वो गुनाह जिना है। सवाल, वो कौन सा अमल है जो इंसान को अंदर से ख़त्म कर देता है? जवाब, हसद करने से इंसान अंदर से ख़त्म हो जाता है। सवाल, बताइए वो कौन सा नेक अमल है जो हर इंसान का कबूल होता है? जवाब, दुरूद शरीफ हर इंसान का कबूल होता है। सवाल, ऐसा वो कौन सा शख्स है जो हर रोज़ नहाने के बावजूद भी पाक नहीं होता? जवाब, मुशरिक शख्स नहाने के बावजूद भी पाक नहीं होता।
सवाल, वो कौन सा फरिश्ता है जिसको यहूदी अपना दुश्मन मानते हैं? जवाब, हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम को यहूदी अपना दुश्मन मानते हैं। सवाल, कुरान मजीद की वो कौन सी सूरत है जिसकी हर आयत में लफ्ज़ अल्लाह आया है? जवाब, सूरतुल मुजादला की हर आयत में लफ्ज़ अल्लाह आया है। सवाल, वो कौन सी हालत है जिसमें मुसलमान पर हर हलाल चीज़ भी हराम हो जाती है? जवाब, नमाज की हालत में। सवाल, क्या आपको मालूम है कि क़यामत के दिन हौज़े कौसर किस जगह लाया जाएगा? जवाब, क़यामत के दिन हौज़े कौसर मैदान हशर में लाया जाएगा। सवाल, तमाम बुराइयों की चाबी किस बुराई को कहा जाता है? जवाब, तमाम बुराइयों की चाबी झूठ को कहा जाता है। सवाल, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम कितने अरसे तक फ़िरौन के घर में रहे? जवाब, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम फ़िरौन के घर 30 साल रहा। सवाल, रात को आँख का बार बार खुलना किस खतरनाक बात की अलामत है? जवाब, अगर आप ज़हनी दबाव या बेचैनी का शिकार हैं तो आपकी नींद मुतासर हो सकती है और बार बार आँख खुलने का मसला हो सकता है। अगर मसला बरकरार रहता है तो ये किसी संगीन तिब्बी मसले की अलामत हो सकती है, इसलिए इसका जल्द इलाज ज़रूरी है। सवाल, फेयर लवली क्रीम बनाने में किस जानवर की चर्बी मिलाई जाती है? जवाब, फेयर लवली क्रीम बनाने में सूअर की चर्बी मिलाई जाती है। सवाल, हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम कुएं में कितने दिन तक रहा? जवाब, 3 दिन और रात तक। सवाल, क्या आपको मालूम है कि सबसे पहले जहन्नम में किसको डाला जाएगा? जवाब, सबसे पहले जहन्नम में काबील को डाला जाएगा। सवाल, कुरान मजीद का पहला सजदा किस पारे में है? जवाब, कुरान मजीद का पहला सजदा 90वें पारे में है। सवाल, हदीस के मुताबिक कौन सा रंग देखने से नज़र तेज होती है? जवाब, सब्ज रंग देखने से नज़र तेज होती है। सवाल, किस फ़र्ज अमल को जन्नत की कुंजी कहा जाता है? जवाब, नमाज को जन्नत की कुंजी कहा जाता है। सवाल, सबसे पहले किस नबी की उम्मत से हिसाब लिया जाएगा? जवाब, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत से। सवाल, किस तरह खाना खाने से खाना मकरूह हो जाता है? जवाब, ज़्यादा गर्म खाने से। सवाल, खाना काबा का दरवाज़ा कितने किलोग्राम का सोने से बनाया गया है? जवाब, 280 किलोग्राम सोने से। सवाल, वो कौन सा मुसलमान है जिसकी नमाज जनाजा पढ़ना मना है? जवाब, जिसने अपने वालिदैन को कत्ल किया हो। सवाल, क़यामत के दिन सबसे पहले किस मखलूक से हिसाब लिया जाएगा?
جواب فرشتوں سے لیا جائے گا۔ سوال کون سا عمل کرنے سے مومن کے دل کو سکون ملتا ہے؟ جواب اللہ تعالیٰ کا ذکر کرنے سے۔ سوال کیا آپ کو معلوم ہے کہ کس مسلمان کا جھوٹا پینا حرام ہے؟ جواب شرابی مسلمان کا جھوٹا پینا حرام ہے۔ سوال کون سی مٹی جسم پر لگنے سے فرشتے دعا کرتے ہیں؟ جواب سجدے کی مٹی۔ سوال نماز میں سستی کرنے والا قیامت کے دن کس جانور کی شکل میں ہوگا؟ جواب سور کی شکل میں ہوگا۔ سوال عورت کے جسم کے کس حصے پر نشان پڑ جانا جادو کی علامت ہو سکتی ہے؟ جواب ناخن پر۔ سوال کون سا انسان جنت کی خوشبو سے بھی محروم رہے گا؟ جواب والدین کا نافرمان۔ سوال کس درخت کو مسلمان درخت کہا جاتا ہے؟ جواب کھجور کا درخت۔ سوال حدیث کے مطابق انسان کی سب سے اچھی عادت کیا ہے؟ جواب قرآن مجید کی تلاوت کرنا۔ سوال کس عورت کے ساتھ ہم بستری کرنے کا بڑا ثواب ملتا ہے؟ جواب شوہر اور بیوی کے درمیان تعلق قائم کرنا جائز اور ثواب کا کام ہے اور یہ انسان کو گناہ سے محفوظ رکھتا ہے۔ حدیث مبارکہ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اور تمہاری بیویوں کے ساتھ مباشرت کرنا بھی صدقہ ہے۔ صحابہ نے عرض کیا یا رسول اللہ کیا ہم اپنی خواہش پوری کریں اور اس پر بھی ہمیں ثواب ملے گا؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اگر کوئی شخص حرام طریقے سے اپنی خواہش پوری کرے تو کیا وہ گناہ نہ ہوگا؟ اسی طرح جب وہ حلال طریقے سے اپنی خواہش پوری کرے تو اسے اجر ملے گا۔ سوال کیا آپ جانتے ہیں کہ کس مسجد میں حج کا خطبہ دیا جاتا ہے؟ جواب حج کا خطبہ مسجد نمرہ میں دیا جاتا ہے۔ سوال قرآن مجید کی حفاظت کا ذمہ کس نے لیا ہے؟ جواب خود اللہ تعالیٰ نے۔ سوال وہ کون سی نماز ہے جسے گھر میں پڑھنا زیادہ بہتر ہے؟ جواب نفل نماز گھر میں پڑھنا زیادہ بہتر ہے۔ سوال آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کس عمر میں امین اور صادق کا لقب ملا؟ جواب 25 سال کی عمر میں۔ بتائیے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے وصال کے وقت کس کے گھر میں تھے؟ جواب حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا کے گھر میں تھے۔ سوال بتائیے کہ کون سا کام کرنے سے انسان کے رزق میں اضافہ ہوتا ہے؟ جواب اللہ پاک کا ذکر اور خیر و خیریات کرنے سے رزق میں اضافہ ہوتا ہے۔ سوال کیا آپ جانتے ہیں کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی کل عمر کتنی تھی؟ جواب حضرت موسیٰ علیہ السلام کی کل عمر 125 سال تھی۔ سوال حدیث شریف کے مطابق کون سا رشتہ ماں کے درجے میں ہے؟
جواب: خالہ، ماں کے بہن کو۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، الخالۃ بمنزلۃ الام۔ سوال: شیطان کا سب سے پسندیدہ کام کون سا ہوتا ہے؟ جواب: شوہر اور بیوی کے درمیان جھگڑا کروانا۔ سوال: حضرت عبد الرحمن بن عوف کا نام عبد الرحمن کس نے رکھا؟ جواب: حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے رکھا۔ سوال: مسلمانوں پر سب سے پہلے کون سی عبادت فرض ہوئی تھی؟ جواب: مسلمانوں پر سب سے پہلی نماز فرض ہوئی تھی۔ سوال: تمام نبیوں میں سب سے زیادہ عمر کس نبی کی تھی؟ جواب: حضرت نوح علیہ السلام کی۔ سوال: حضرت سلیمان علیہ السلام کے حکم سے بیت المقدس کو کتنے جنات نے مکمل کیا؟ جواب: 30,000 جنات نے مکمل کیا۔ سوال: نماز میں کون سی غلطی کرنے سے انسان اندھا بھی ہو سکتا ہے؟ جواب: آسمان کی طرف دیکھنے سے۔ سوال: کس وقت کو ناخن کاٹنے سے گھر میں غربت آتی ہے؟ جواب: یہ من گھڑت اور بے بنیاد باتیں ہیں، آپ کسی بھی وقت ناخن کاٹ سکتے ہیں۔ سوال: موت نصیحت کے لیے کافی ہے، یہ کس صحابی کے انگوٹھے پر لکھا تھا؟ جواب: حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کے انگوٹھے پر۔ سوال: حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو قتل کرنے کے لیے کتنے اونٹوں کا انعام رکھا گیا تھا؟ جواب: 100 اونٹوں کا انعام رکھا گیا تھا۔ سوال: آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر کیے گئے جادو کے خاتمے کے لیے کون سی سورت نازل ہوئی؟ جواب: سورۃ الفلق اور سورۃ الناس۔ سوال: کیا آپ کو معلوم ہے کہ پہلی وحی کس دن نازل ہوئی تھی؟ جواب: پہلی وحی پیر کے دن نازل ہوئی تھی۔ سوال: کون سا عمل کرنے والے انسان پر اللہ تعالیٰ کی رحمت ہوتی ہے؟ جواب: غریبوں کی مدد کرنے والے پر۔ سوال: کیا آپ جانتے ہیں کہ کتاب تورات کس پیغمبر پر نازل ہوئی؟ جواب: کتاب تورات حضرت موسیٰ علیہ السلام پر نازل ہوئی۔ سوال: بتائیے کہ خطیب الانبیاء کس پیغمبر کا لقب ہے؟ جواب: حضرت شعیب علیہ السلام کا۔ سوال: نماز جمعہ میں دوسری اذان کس صحابی نے شروع کروائی تھی؟ جواب: حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ نے۔ سوال: کیا آپ کو معلوم ہے کہ قیامت کا آغاز کس ملک سے ہوگا؟ جواب: قیامت کا آغاز فلسطین سے ہوگا۔ سوال: مسلمان مرد کا کفن کتنی کپڑوں پر مشتمل ہوتا ہے؟ جواب: مسلمان مرد کا کفن 3 کپڑوں پر مشتمل ہوتا ہے۔ سوال: کیا آپ جانتے ہیں کہ ساقی زمزم کس کو کہا جاتا ہے؟ جواب: حضرت عباس رضی اللہ تعالی عنہ۔ سوال: خواتین میں قرآن مجید کی سب سے پہلی حافظ کون ہے؟
جواب حضرت حفصہ رضی اللہ عنہ۔ سوال، قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ کا نام کتنی مرتبہ آیا ہے؟ جواب 2697 مرتبہ آیا ہے۔ سوال، کس سورت کی تلاوت کرنے والا شخص کبھی بوڑھا نہیں ہوتا؟ جواب، سورہ رحمان کی تلاوت کرنے والا شخص کبھی بوڑھا نہیں ہوگا۔ سوال، کس سورت کی روزانہ تلاوت کرنے سے جلدی شادی ہوتی ہے؟ جواب، سورہ مزمل کی تلاوت کرنے سے جلدی شادی ہوتی ہے۔ سوال، کس مذہب میں لڑکا اپنی سگی بہن سے شادی کر سکتا ہے؟ جواب، پارسی مذہب میں۔ سوال، عورت کون سا لباس پہنے تو گھر سے اللہ کی رحمت اٹھ جاتی ہے؟ جواب، مردوں والا لباس۔ سوال، کون سا شخص اگر میت کے قریب آئے تو میت کو تکلیف ہوتی ہے؟ جواب، جس شخص پر غسل فرض ہو۔ سوال، وہ کون سا گناہ ہے جس کو اللہ تعالیٰ کبھی معاف نہیں کرے گا؟ جواب، شرک ایک ایسا گناہ ہے جس کو اللہ تعالیٰ کبھی معاف نہیں کرے گا۔ سوال، وہ کون سا جانور ہے جو اگر گھر میں ہو تو جادو اثر نہیں کرتا؟ جواب، سفید مرغا۔ سوال، شیطان کو کس انسان پر قابو پا لینا آسان ہوتا ہے؟ جواب، جاہل انسان پر۔ سوال، زمین پر سونے سے کون سی بیماری قریب نہیں آتی؟ جواب، ہارٹ اٹیک نہیں آتا۔ سوال، اینک لگانے والی لڑکی میں کیا خاص بات ہوتی ہے؟ جواب، وہ لڑکی زیادہ ذہین ہوتی ہے۔ سوال، کیا آپ کو معلوم ہے کہ رات کو کس سورت کی تلاوت کرنا منع ہے؟ جواب، کسی بھی سورت کی تلاوت کرنا منع نہیں ہے، البتہ کچھ لوگوں کا ماننا ہے کہ رات کو سورہ جن کی تلاوت نہ کرے تاکہ ڈر یا جنات کا سایہ نہ ہو، لیکن یہ بات ثابت شدہ نہیں ہے۔